بسم الله الرحمن الرحيم. قوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم الدعوة في مواسم الحج وعلى قبائل العرب. قوله صلى الله عليه وسلم الدعوة على بني عامر وبني محارب. أخرجه نعيم في دلائل النبوة عن عبد الله بن كعب بن مالك رضي الله تعالى عنهما قال: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 سنين من نبوته مستخفيا، ثم أعلن في الرابعة فدعا 10 سنين يوافي الموسم يتبع الحاج في منازلهم بعقاد ومجنة وذي المجاز، ويدعوهم إلى أن يمنعوه حتى يبلغ رسالة ربه عز وجل ولهم الجنة، فلا يجد أحدا ينصره حتى إنه يسأل عن القبائل ومنازلهم قبيلة قبيلة، حتى انتهى إلى بني عامر بن صعصعة فلم يلق من أحد من الأذى قط ما لقي منهم حتى خرج من عندهم، وإنهم ليرمونه من ورائه، حتى انتهى إلى بني محارب بن خصبة فوجد فيهم شيخا ابن 120 سنة، فكلمه رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاه الإسلام أن يمنعه حتى يبلغ رسالة ربه، فقال الشيخ: أيها الرجل، قومك أعلم بنبيك، والله لا يؤوب بك رجل إلى أهله إلا آب بشر ما يؤوب به أهل الموسم، فقد عنا نفسك وإنا بالغ من لقائم. يسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم كلام المحارب، ثم وقف أبو لهب على المحاربه فقال: لو كان أهل الموسم كلهم مثلك لترك هذا الدين الذي هو عليه، إنه سامغ كذاب. قال المحاربي: أنت والله أعرف به، هو ابن أخيك ورحمتك. ثم قال المحاربي: لعل به يا أبا عتبة لمما، فإن معنا رجلا من الحي يفضي لعلاجه. فلم يرد أبو لهب بشيء غير أنه إذا رآه وقف على حي من أحياء العرب صاحبه أبو لهب إنه سامغ كذاب. قوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم الدعوة على بني عبس. أيضا من طريق الواقدي عن عبد الله بن وابسة عن عبس عن أبيه عن جده قال: جاءنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في منازلنا بمنى، ونحن نازلون بالجمرة الأولى التي تلي المجد الخيف، وهو على راحلته مرتفا، خلفه زيد بن حارثة، فدعانا فوالله ما استجبنا له ولا خير لنا. قال: وقد كنا سمعنا به وبدعائه في الموسم، فوقف علينا يدعونا فلم نستجب له، وكان معنا ميسر بن مسروق العبسي، فقال: احلف بالله لو صدقنا هذا الرجل وحملناه حتى نحل به واستريح لنا لكان الرقي، فاحلف بالله ليظهرن امره حتى يبلغ كل مبلغ. فقال له القوم: دعنا عنك، لا تعذبنا لما لا قبل لنا به. فتبع رسول الله صلى الله عليه وسلم في ميسرة فكلمه، فقال: ميسرة، ما أحسن كلامك وأنوره، ولكن قومي يخالفونني، وإن الرجل بقومه فإن لم يعضدوه فالعيدا أبعده. فانسلب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فخرج القوم سادرين إلى أهليهم، فقال لهم ميسرة: ميلوا بنا إلى فدك، فإن بها يهودا نسائلهم عن هذا الرجل، فمالوا إلى يهود فأخرجوا سفرا لهم فودعوه، ثم درسوا ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي الأمي العربي يركب الجمل ويجتزئ بالكسرى، وليس بالتميد ولا بالقصير ولا بالجعد ولا بالسبط، في عينيه حمرة مشرق اللون، فإن كان هذا هو النبي دعاكم فأجيبوه وادخلوه في دينه، فإنا نحسده فلا نتبعوه، ولنا منه في مواتنا بلاغ عظيم، ولا يبقى أحد من العرب إلا اتبعه أو قاتله، فقول ممن يتبعه. وقال ميسرة: يا قوم، إن هذا الأمر بيد. قال القوم: نرجعوا إلى الموسم فنلقاه. فرجعوا إلى بلادهم وأبى ذلك عليهم رجالهم، فلم يتبعه أحد منهم. فلما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة وحج حجة الوداع، لقيه ميسرة فعرفه، فقال: يا رسول الله، والله ما زلت حريصا على اتباعك من يوم أن خلت بنا حتى كان ما كان، وأبى الله إلا ما ترى من تاخر إسلامي، وقد مات عامة النفر الذي كانوا معي، فأين مدخلهم يا نبي الله؟ فقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: كل من مات على غير الإسلام فهو في النار. فقال ميسرة: الحمد لله الذي أنقذني، فأسلم فحسن إسلامه. وكان له عند أبي بكر رضي الله تعالى عنه مكان، وذكره في البداية عن الباقي بإسناده مثله. بعد السبجرغو
آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ہمیشہ اللہ کے بندوں کو اللہ کے دین کی دعوت کے دینے کے لیے مواقع تلاش کرتے تھے. خاص طور پر زمانے جاہلیت میں جو حج ہوتا تھا, دنیا کے مختلف قبائل زمانے جاہلیت میں حج کرنے بیت اللہ میں آتے تھے. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم موقع کا فائدہ اٹھانے کے لیے ہر قبیلے کے پاس جاتے تھے, ان کے خیموں میں جاتے تھے, آج ہمارے ساتھی بلڈنگوں میں جاتے ہیں. یہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی بڑی سنت ہے. خود آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کبھی کسی رہبر کو لے کر, کبھی کسی رہبر کے بغیر, اب ایک ایک قبیلے کے پاس جاتے تھے اور قبیلے کے پاس جا کر اپنی پہچان کراتے تھے اور ان کو اللہ کے دین کی دعوت دیتے تھے. اور اللہ کے دین کی دعوت دینے میں نبیوں پر حالات آتے تھے. ہمارے کام میں حالات ضروری ہیں, بغیر حالات کے کبھی تربیت نہیں ہوتی. اس لیے کام کرنے والے جو ساتھی اس ادوار والے کے جو پہرے لگے ہوئے ہیں کہ حالات کے دور سے گزرے ہوتے ہیں تو وہ جم جاتے ہیں, تو نبی آنے والے حالات پر صبر کرتے ہیں. انبیاء علیہ السلام کا کام یہ ہوتا ہے کہ اللہ کے بندوں کے پاس, بے طلبوں کے پاس جا کر اللہ کی عظمت کو اتنی بٹھاتے ہیں, اتنی بٹھاتے ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کا بندہ کبھی اللہ کی بات کو لیتا بھی ہے, کبھی نہیں بھی لیتا. لیکن جب اللہ تعالیٰ کی بات کو لے لیتا ہے تو مجمع ہدایت پر آتا ہے, پھر مجمع آگے دین کے پھیلانے کا ذریعہ بن جاتا ہے. اور کچھ موقع ہوتے ہیں, موقع ہی موقع پر اگر بات سنی جاتی ہے, اکثر ہمارا کام کرنے والا عملہ ان موقعوں سے فائدہ نہیں اٹھاتا. ایک حج کا موقع ہوتا ہے, نکاح کا موقع ہوتا ہے, میت کا موقع ہوتا ہے, مختلف برادریوں کے لوگ جمع ہو جاتے ہیں, مختلف ذہنیت کے لوگ جمع ہو جاتے ہیں. ایسے وقت میں اللہ کے دین کی بات اتنی اثر کرتی ہیں کہ آدمی تصور نہیں کر سکتا, اور پورے محلے نے, پورے کے پورے قبیلے کی زندگی پلٹنے کا ذریعہ اللہ کے دین کی دعوت کے دو بول بن جاتے ہیں. ہماری نجی مجلسوں کے اندر بھی کہیں بھی ہمیں موقع ملے, اسٹیشن پر ہے, ریلوے اسٹیشن پر ہے, حج کے موسم میں خاص طور پر ہمیں پیغام اس جگہ پر کام کرنا ہے جس جگہ پر محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے کام کو زندہ کیا ہے اور آپ کی کام کی ابتدا ہوئی. سنو, عبداللہ بن کعب بن مالک فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نبوت کے بعد 3 سال تک چھپ کر کام کرتے رہے. نبوت کے بعد 3 سال تک مکہ میں چھپ کر کام کرتے رہے. یہ 4th سال آپ نے عدل اعلان کام کیا جو وہاں 10 سال تک چلتا رہا. اسی عرصے میں آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم موسم حج کا بڑا انتظار فرماتے تھے کہ آنے والے حاجیوں کے اندر میں اللہ کی بات پہنچاؤں. کبھی ہم خیموں میں جاتے تھے, کبھی بازار میں, عکاظ کے میلے میں, مجنہ کے بازار میں, ذی المجاز کے بازار میں, حاجیوں کے پاس ان کی قیام گاہوں میں جایا کرتے تھے. ایک ایک خیمے کے پاس جا کر گھنٹوں گھنٹوں کھڑے رہتے تھے اور انہیں اس بات کی دعوت دیتے تھے کہ وہ آپ کی مدد کرے اور آپ کی حفاظت کرے تاکہ میں اپنے رب کا پیغام اللہ کے بندوں تک پہنچا سکوں اور اس کے بدلے میں اس کو جنت ملے گی. جو میرا تعاون کرے گا, میرا ساتھ دے گا, اس کو اس کے بدلے میں جنت ملے گی. لیکن اپنی مدد کے لیے کسی کو بھی تیار نہیں پاتے تھے, کوئی آپ کی مدد کے لیے تیار. کام کی ابتدا ناگواریوں سے ہوتی ہے, کام کی ابتدا ناگواریوں سے ہوتی ہے. کوئی جلدی دعوت کو قبول نہیں کرتا. یہاں تک کہ چلتے چلتے بنو عامر بن صعصعہ کے پاس پہنچے اور آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو کسی کی طرف سے اتنی تکلیف نہیں پہنچی جتنی اس قبیلے کی طرف سے پہنچی حج کے موقع پر. یہاں تک کہ جب ان لوگوں نے اللہ کے نبی کی بات کو ٹھکرایا اور آپ اپنی چادر کو اپنے کندھے پہ رکھ کر آنکھوں میں آنسو نکالتے وہاں سے روانہ ہوئے تو انہوں نے اللہ کے نبی کو پیچھے سے بہت سے پتھر پھینکے. لَيَرْمُونَهُ مِنْ وَرَائِهِ, وہاں پیچھے سے پتھر مارتے تھے. تب بھی آپ اپنی دعوت کے کام میں مستقیم تھے. جس آدمی کو دعوت لگ جاتی ہے, دعوت ایک ہے دعوت میں چلنا اور ایک ہے دعوت کا اندر چلنا.
جب دعوت جب آدمی کے اندر چل جاتی ہے تو آدمی حالات کو نہیں دیکھتا, وہ اللہ کے کام کو دیکھتا ہے, جمتا ہے. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم چلتے چلتے بنو محارب ابن حفصہ قبیلے کے پاس پہنچے. قبیلے میں کوئی نوجوان نہیں تھا. ایک بوڑھی میاں کی ملاقات تھی, 120 سال کی بوڑھی میاں کی عمر تھی. فکلمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ودعاہ للاسلامی. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم بوڑھی میاں کی چارپائی پر بیٹھ گئے اور آپ نے ایک گھنٹہ تک اس کو اسلام کی دعوت دی, 120 سال کے بوڑھے کو, اور اس بات کی دعوت دی کہ وہ آپ کی مدد کرے تاکہ آپ اپنے رب کا پیغام پہنچا سکے. تو بوڑھے نے کہا, یہ آدمی قوم کا عالم بھی نبئی کب اللہ کی لا یعوب, تیری قوم تیرے حالات ہم سے زیادہ جانتی ہیں. اللہ کی قسم یہ مکہ میں مختلف علاقوں سے لوگ حج میں آئے ہیں, ہر حاجی اپنے گھر پر کوئی نہ کوئی چیز اپنے وطن میں لے کر جائے گا. لا تبوسہ کی قسم, اگر تیری بات کو اگر تجھے لے کر کوئی حاجی اپنے علاقے میں گیا تو میرے بوت کی قسم مکہ کی سب سے بدترین چیز کو لے کر اپنے گھر پر جائیں گے. اتنا بڑا تانا دعوت والوں کو ملا ہے, تب جا کر ہوتی ہے تربیت, ورنہ پھر کام میں باتیں ہوتی ہیں. باتوں کا نام تبلیغ نہیں ہے, کام کا نام تبلیغ ہے. آدمی چلتا ہے 2.5 گھنٹوں میں گل گل کی ملاقاتوں میں ناگواری میں, تب جا کر آدمی کام میں جمتا ہے. مکہ کی سب سے بدترین چیز لے کر جائیں گے اگر تجھے لے کر گئے تو, فغن عنا نفسک, میرے پاس سے دور ہو جا. جب آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم یہ بات کر رہے تھے اور محاری بھی بوڑھا اللہ کے نبی کے ساتھ یہ برتاؤ کر رہا تھا, ابو لہب کھڑا کھڑا محاربی بوڑھے کی بات سن رہا تھا. اللہ کے نبی کا سب کا چچا ہے ابو لہب. لہب بولتے شعلہ, اس کا چہرہ شعلے کی طرح چمکدار تھا. اس کا نام تو دوسرا تھا لیکن ہدایت نہیں ملی. ابو لہب محاربی بوڑھے کے پاس پہنچا اور شاباشی دی, شاباش. لوکان اہل الموسم کلہم, کا سارے کے سارے حاجی جو مکہ میں حج کرنے آئے ہیں, اگر تیری طرح میرے بھتیجے کو سخت جواب دینا تو یہ آدمی اپنے دین کو کب سے چھوڑ دیتا جس پر وہ جمع ہوا ہے. انہ صادق کذاب, میرا بھتیجا بے دین ہے اور جھوٹا آدمی ہے. محاربی بوڑھے نے کہا, آپ اللہ کی قسم مجھ سے زیادہ جانتے ہیں کیونکہ آپ کا بھتیجا بھی ہے, ولحمتو کا آپ کا رشتہ دار بھی ہے. تیری گوشت کی بوٹی اور اللہ کے نبی کا گوشت دونوں ایک ہے, تیرا رشتہ دار بھی ہے, تیرا بھتیجا بھی ہے. محاربی نے کہا, لعلک بہ یا باعتبہ لممن, ابو لہب ہو سکتا ہے اسے کوئی جنون کی بیماری لگی ہے, پاگل پن کی, اور ہمارے ساتھ ایک ایسا آدمی بھی ہیں جو اس کے علاج کو جانتا ہے. ابو لہب نے کوئی بات کا جواب نہیں دیا. لیکن جب بھی آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم حج کے موسم میں کسی قبیلے کے پاس کھڑے ہو کر اللہ کی دین کی دعوت دیتے تھے تو ابو لہب زور سے چپتا تھا اور کہتا, اس کی بات مت مانو, یہ تو کاہن بھی ہے اور جھوٹا بھی ہے. چکھنے والے کو اللہ نے ناکام کیا اور گالی سننے والے کو اللہ نے کامیاب کیا, یہ ہمارے کام کا نتیجہ ہے. عبداللہ بن وابصہ الحبسی اپنے دادا سے نقل کرتے ہیں کہ ہم لوگ مینا میں جمرے اولا جو مسجد خیب کے پاس ہے, بڑا شیطان, وہ ہمارے خیمے میں ہم بیٹھے تھے اور آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اکیلے چلتے چلتے ہمارے خیمے کے پاس اگر کھڑے ہو گئے اور آپ اپنے سواری پر سوار تھے اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم سواری سے اتر کر چلنا شروع کیا اور آپ کے ساتھ زید بن حارثہ تھے, آپ نے ہمارے خیمے کے پاس آ کر ہم کو اللہ کے دین کی طرف بلایا, فدعانا فواللہ مستجبنا لہ ولا خیرنا, اللہ کی قسم ہم نے اللہ کے نبی کی دعوت کو قبول نہیں کیا اور ہم نے اچھا نہیں کیا. اور ہم نے اس موسم حج میں یہ بات سن رکھی تھی آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے بارے میں بھی اور آپ کی دعوت کے بارے میں بھی, ہمارے پاس کھڑے ہو کر دعوت دی لیکن ہم نے قبول نہیں کیا. ہمارے خیمے میں ایک نوجوان تھے, میسرہ ابن مسروق عبسی, کہیں دور سے آئے تھے ہمارے خیمے میں. انہوں نے اللہ کے نبی کی بات سن کر فرمایا, میں اللہ کی قسم کا کر یہ بات کہتا ہوں, اگر ہم اس آدمی کی بات کی تصدیق کر لیں اور اپنے ساتھ اپنے علاقے میں لے جا کر اپنی بین چہراوے تو میری رائے بہت اچھی ہوگی. میں اللہ کی قسم کا کر کہتا ہوں, لید ہرن عمرہ حتی یبلغ کل مبلغ,
اس آدمی کی بات غالب ہو کر رہے گی حتیٰ کہ دنیا کے کونے کونے میں اس کی دعوت پہنچ کے رہے گی. کس نے کہا؟ میسرہ نے اللہ کے نبی کی بات کو سمجھ لیا. تو قوم نے فرمایا ان باتوں کو چھوڑ، ایسی بات ہم پر کیوں پیش کرتا ہے جس کی ہم میں طاقت نہیں. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو لالچ لگی کہ میسرہ کے ایمان کی امید ہوئی. فتبیع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی میسرہ فکلمہ، اور آپ نے میسرہ سے بہت دیر تک اللہ کے دین کی دعوت کی بات کی اکیلے میں. تو میسرہ نے کہا ما احسن کلامک وانورہ، کیا بہترین آپ کی بات ہے کہ آپ کی بہترین دعوت ہیں لیکن میری قوم میری مخالفت کرتی ہے. اور یہ تو قاعدہ ہے کہ آدمی تو اپنے قوم کے ساتھ چلا کرتا ہے، آدمی کی قوم ہی مدد نہ کرے تو دشمن تو اور زیادہ دور ہوں گے. بات نہیں مانی. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم وہاں سے نکل گئے. قوم بھی اپنے اپنے وطن چلنے لگی، حج پورا ہو گیا. تو میسرہ نے ان کو کہا چلو ہم فدق چلتے ہیں، فدق جہاں یہودی علماء آباد تھی، اور یہودیوں سے جا کر اس نبی کے بارے میں ہم تذکرہ کریں. وہ یہودی رہتے ہیں، ان سے اس آدمی کے بارے میں ہم پوچھیں گے. فمارو بلا یہود، چنانچہ وہ لوگ سارے کے سارے فدق پہنچے یہودی علماء کے پاس. یہودی علماء نے ایک اپنی کتاب نکالی فاخرج صفرن، اور آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کا ذکر مبارک کتابیں پڑھنے لگے تورات میں. تو وہ نبی امی ہوگا، عربی ہوگا، اونٹ پر سوار ہوں گے، معمولی روٹی کے ٹکڑے پر راضی ہو جائیں گے. نہ ان کا قد لمبا ہوگا، نہ چھوٹا ہوگا، ولا بالجعدی ولا بالسبتی، نہ ان کے بال بالکل گنگریارے ہوں گے، نہ بالکل سیدھے ہوں گے، اور ان کی آنکھوں میں سرخ دوڑا ہوگا، ان کا رنگ سفید سرخی مائل ہوگا. اتنا پڑھنے کے بعد یہود علماء نے کہا اس آدمی نے تم کو دعوت دی ہے، اگر وہ عیسائی ہیں تو تم اس کی دعوت کو قبول کر لو، ہم تو ان کی حسد کی بنیاد پر ان کی بات کو کبھی نہیں مانیں گے، ان سب کی بنیاد پر ان کا اتباع نہیں کریں گے. اور ہمارے ان کے درمیان بڑے معرکے ہوں گے، بڑی لڑائی ہوگی. عرب کا رہنے والا ہر آدمی یا تو آپ کی اتباع کرے گا یا تو آپ سے لڑے گا. میری رائے ہے کہ تم اتباع کرنے والے بن جاؤ. میسرہ نے کہا یا قوم ان ھذا الامر بین، اے میری قوم اب تو بالکل بات واضح ہو چکی ہے، چلو دوبارہ بزرگ کی خدمت میں جا کر ایمان قبول کرتے ہیں. تو قوم نے کہا دیکھو موقع کو چھوڑا، آئندہ جماعت میں جائیں گے، ایک سال کے بعد، دو سال کے بعد، نرجع الى الموسم فنلقاه، اس سال چھوڑو، اگلے سال حج پر آ کر دوبارہ ان سے مل لیں گے اور اسلام قبول کر لیں گے. یہ لوگ اپنے وطن گئے، وطن میں جا کر حالات خراب ہو گئے اور حکومت نے 10 سال تک بین لگا دیا، وہ حج میں جا نہیں سکتا. فلم یتبعہ، ان میں سے کوئی حضور کا اتباع نہیں کر سکا. میسرہ فرماتے ہیں جب اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم مدینہ منورہ پہنچے اور آپ نے حجت الوداع کیا، تو میسرہ فرماتے ہیں میں نکل اپنے ملک سے اور میں نے حضور کی ملاقات کی، آپ نے دیکھتے ہی پہچان لیا. میسرہ نے بھی پہچان لیا، اے اللہ کے نبی واللہ ما زلت حریصا، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، جس دن آپ ہماری خیمے کے پاس اونٹنی پر بیٹھ کر آئے تھے اور آپ نے میرے سامنے دین کی بات کی تھی لیکن میں نے ایمان قبول نہیں کیا، اس دن سے میرے دل میں بہت ڈر تھا، بہت افسوس تھا، لیکن جو ہونا تھا وہ ہو گیا. اللہ تعالیٰ کو میرا اسلام کا تاخیر سے قبول کرنا اللہ کا مقدر تھا. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم، بہت بڑا مجمع جو میرے ساتھ تھا ان میں سے اکثر لوگ دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، تو ان کا ٹھکانہ کیا ہوگا؟ فَأَيْنَ مَدْخَلُهُمْ يَا نَبِيَّ اللَّهِ، تو آپ نے فرمایا كُلُّ مَا تَعَلَى غَيْرِ الْإِسْلَامِ فَهُوَ النَّارِ، وہ سارے کے ساروں کا ٹھکانہ جہنم ہے. موقع کو چھوڑا، ورنہ سارے کے سارے اللہ کے نبی کے کیا بنتے؟ صحابی بنتے. میسرہ فرماتے ہیں میں مارے خوشی کے رونے لگا، الحمدللہ الذی انقذنی، تمام تعریف اس اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہے جس نے مجھے نجات دی دوزخ کی آگ سے اور اسلام قبول کیا، اور ان کا اسلام بڑا اچھا رہا اور صدیق اکبر کی ہاں ان کا بہت بڑا مقام تھا. پروردگار عالم ہمیں دین کے تقاضوں پر چلنے کی خوب توفیق عطا فرمائے. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الخير كله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك، اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك، اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.